sallallahu subhanallah dil aaya dil dar aaya dil aaya dil dar aaya dono jahan ka pyar aaya sallallahu subhanallah sallallahu subhanallah sallallahu subhanallah پوچھے حلیمہ پی کے سکیا وہ تیرا گھر آ گئے دن ہو یا ہو رات کا پہرا رہتا ہے کیوں روشن رہتا ہے کیوں روشن رہتا ہے کیوں روشن روتا یہ حلیمہ یہ بولے میرے گھر تا یہ حلیمہ یہ بولے میرے حلیمہ بول میرے گھر آم نبی کا لال آیا نعرے رسالت نعرے غوثیت مسلک اعلی حضرت جشن غوث المراہ کانفرنس اراکین کمیٹی سبحان اللہ سبحان اللہ دائے حلیمہ بول میرے گھر آم نبی کا لال آیا ابھی ایک شعر اور بہت اچھا شعر پڑھتا ہوں پورا جا کر بولتے ہیں سبحان اللہ کہ صلی اللہ سبحان اللہ یہ قسم خدا کے قسم خدا کی مثال شافعِ روزِ جزا سبحان اللہ سبحان اللہ قسم خدا کی مثال نہیں ہے شافعِ روزِ جزا کی سورج چاند ستارے مانے جن سے بھی کی ضیاء کی جن سے بھی کی ضیاء کی جن سے بھی کی ضیاء کی عام و نبی صد بار نبی صد بار مبارک تیرے گھر میں ہلال آیا صلی اللہ سبحان اللہ آم نبی صد بار مبارک تیرے گھر میں ہلال آیا صلی اللہ سبحان اللہ دل آیا دل دار آیا دونوں جہاں کا پیار آیا صلی اللہ سبحان اللہ صلی اللہ سبحان اللہ صلی اللہ سبحان اللہ اب ایک مطلع